السلام عليكم. آپ دیکھیں آپ کے ساتھ میں خوبصورت گرے پیرٹ کے پیئر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. یہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت پیئر ہے اور یہ جو فیمیل ہے اس کی یہ تو ماشاءاللہ ٹیمڈ ہے اور باتیں بھی کرتی ہے اور یہ ہماری بہت ہم نے بچپن سے پالی تھی. ماشاءاللہ یہ 7 سال کی ہو چکی ہے. رضا رضا یہ میری بات مانتی ہے اور مجھے نہ کاٹتی بھی نہیں ہے, میرے ہاتھ پہ بیٹھتی. آ جاؤ آ جاؤ. رشا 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 یہ دیکھیں کیسے ماشاءاللہ سے میرے بلانے پہ آتی ہے. اور یہ میری بہت خوبصورت بہت ہی میری پیارا بہت بہت پیارا پیارا میرا اور ماشاءاللہ سے فیمیل تو اس کی بہت لولی ہے. ہاں محمد محمد رجا محمد السلام علیکم. ہلا علیان عجب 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 شاباش شاباش عجب. یہ دیکھیں یہ ماشاءاللہ دیکھیں اب یہ میرے بلانے پہ آتی ہے اور مجھ سے بہت پیار کرتی ہے. یہ ماشاءاللہ سے میرا بہت پیارا پیار ہے. یہ دیکھیں میں ان کو فنگر دوں گا, یہ میرے فنگر کو خالی مس کرے گی ٹچ کرے گی اور مجھے کاٹے گی نہیں. یہ اتنی پیاری میری فیمیل ہے. یہ دیکھیں آج نا بہت میں نے ان کو بڑے پیار سے پالا ہے. آج میں نے کہا میں اپنے ویورس کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر کروں. یہ گرے پیرٹ کا پیئر دیکھیں کس طرح میرے کو جو ہے نا وہ پیار کر رہی ہے. دیکھیں میں اس کی چونچ بھی پکڑوں گا نا یہ مجھے کچھ نہیں کہے گی. یہ چونچ پکڑوں گا یہ کچھ نہیں کہے گی. کتنی خوبصورت ہے ماشاء اللہ سے گرے پیرٹ کا پیئر ہے یہ. تو میرے ویورس میری ویڈیو کو آپ نے سبسکرائب کرنا, لائک کرنا, شیئر کرنا اور اسی بارے میں کمنٹ دینا ہے آپ کو یہ پیئر کیسا لگا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو اور نیکسٹ ولاگ میں. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.